بھائیان حکم میرے برا فخر دا قبلہ ایک نگری چوں ایک شخص گزریا اعلان کیتا سوں میں مصورا ہاتھ نال فوٹو بنائنا ایو جے منظر مینوں وکھاؤ ہو بہو کاغذ تے بنا لینا گل اڑدی اڑدی نگری دے بادشاہ کو لبڑی اے بھائیان گل اڑدی اڑدی نگری دے بادشاہ کو لبڑی اے بادشاہ نوکر کھل کے اس بندے نوں دربار طلب کیتا ہے ہاں بھائی کو دعویٰ کیتا ہی ادا جی مصورا ہاتھ نال فوٹو بنائنا ایو جے منظر وکھاؤ او جے فوٹو بنا لینا بادشاہ نو کاغذ پینسل رنگ برش ہر شے اویلیبل کر کے دتی اے تے نال او دے بازدار کھلائی اس آکھے بازدار نو باز میرے ہتھ تے بہا اس تستی پوا کے باز بادشاہ دے ہتھ تے بہایا بادشاہ آکھیا میں ہتھ نو حرکت دے سا پرندہ پر کھلے سی تو تصویر بنوانی اے جے سیم ٹو سیم ہوئی دی میں تو دعویٰ کیتا ہے منہ منگیا انعام انچ وی غلط ہوئی میں تیرا سر لا دیوڑا سائیں بادشاہ ہتھ نو حرکت دتی ہے پرندے پر کھولن مصور تصویر بنائی ہے بادشاہ وی حیران درباری وی حیران منگ جو کچھ منگنے وطن کوئی نہیں ٹھکانا کوئی نہیں او سکے جڑا اس نگری دا سب تو سونا مکان ہے اوئے انعام دے دیو اس مکان وچ بیٹھا ہے دور دور لوگ آئے نے کوئی سوداگر کوئی شہزادہ کوئی اپنے گھوڑے دی تصویر بنوائیتا ہے کوئی اپنے باز دی تصویر بنوائیتا ہے کوئی اپنے تتر دی کوئی آدھا چاند دی تصویر بنا کوئی آدھا سورج دی تصویر بنا اتنا مشہور ہو گیا نا قبلہ دروازے تے لکھاونا پیو اس رات دے 12 بجے تو پیچھے من کو پریشان نہ کرے رات دا ایو ٹائم ہے تصویر بنائیتا بیٹھا ہے موسم خراب ہے نکی نکی کان بورے زور دا بوا کھڑ کے بڑا پریشان ہو کے برش رکھیا دروازے لکھا سکتے ہیں میرا میں تو بورڈ لائے ہویا ہے براتی تھی 2 بجے تو بعد 12 بجے تو بعد میں ڈسٹرب کوئی نہ کرے بوا کھولے اس تو ویکھیا اس باہر ایک منگتا ہاتھ کاسا پاٹے ہوئے کپڑے کھل رہے ہوئے حال بگڑے ہوئے حال اس فقیر کو ویکھ کے ہور کامل چڑی آدھا منگتیا میرے بوئے تھے ایسے لے خیریاں ہیں دل تا ہر انسان جو جائے نا ماں میں فقیر آئی منت کر کے آدھا ہے تصویر بنوا بنی ہے انہوں مزید کاوڑ چڑی تو منگتا میں اس شہر کا سب تو بڑا مصور پتا ہی میں تصویر دی کتنی قیمت نہیں نا مجبور فقیر آدھا ہے قیمت دی فکر نہ کر تیری سوچ تو زیادہ دے سا لیکن جیڑا منظر میں بڑا بنا ہے منظر میں وہ کھائی انہوں آئی اپنی مصوری سے مان بڑا مغرور آنا انداز ہے چاہتا ہے ایڈا کیڑا تو دنیا دو بخرا منظر نہیں بنا ہے جیڑا پیانا کہ منظر بڑا اوکھا ہے میں بڑے بڑے منظر بنا ہے فقیر نمانا دیا مو کر کے آدھا ہے مصور ہے تو من لینا نظارے قید کر سکنا ہے جی بسم اللہ مصور ہے تو من لینا نظارے قید کر سکنا ہے عجوب کل زمانے دے بھی سارے قید کر سکنا ہے منافع قید کر سکنا ہے خسارے قید کر سکنا ہے تو اپنے فند شیشے وچ ستارے قید کر سکنا ہے میں آکے ساری لکھ دینا تو بس اتنا چ دس مہینوں اے میرے دل پر تو یکیاں دے اشارے قید کر سکنا ہے جی بسم اللہ صدا سلامت رہو جی بسم اللہ بہت شکریہ بہت مہربانی صحیح ਸਾਡੇ ਵਤਨ ਤੇ ਆਏ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਹਾਂ ਹਾਂ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਤਨ ਤੇ ਆਏ ਕਈ ਲੰਮੇ ਦੇ ਵਾਸੀ ਭਾਈਆਂ ਸਾਡੇ ਵਤਨ ਤੇ ਆਏ ਕਈ ਲੰਮੇ ਦੇ ਵਾਸੀ ਮੇਰਾ ਅਮਨ ਸਕੂਨ ਵਜਾ ਗਏ ਕੱਚੀ ਉਮਰੇ ਚ ਲੋਕ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਮਜਬੂਰ ਨੂੰ ਲਾ ਗਏ ਤੇ ਵਿੱਚ ਅੱਖੀ ਦੇ ਟੁੱਟ ਗਏ ਵਸਣ ਦੇ ਸੁਪਨੇ ਤਾਈ ਅਥਰੂ ਰੰਗ ਬਦਲਾ ਗਏ ਕੁਝ ਆਕੇ ਹਿਜਰ ਮੁਕਾ ਛੱਡਿਆ ਕੁਝ ਬੁਲਖ ਦੇ ਮੇਰੇ ਖਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ہاں جی مار کا مقابلہ جی بسم اللہ آپ کے بعد کے جی بسم اللہ جیڑے میلی پریشان بیٹھے بندے جی مہربانی اللہ تو سلامت مارنا بھائی
ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਨੂੰ ਯਦਨ ਦਾ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਏ ਧੋਰੀ ਪਿਆਰ ਦੀ ਝਾਸ ਹੋ ਗਈ ਏ ਓ ਕੜੀ ਪਿੱਤਲ ਦੀ ਵੱਧ ਗਈ ਏ ਸੋਨੇ ਤੂੰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁ ਮਾਸ ਹੋ ਗਈ ਏ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਕੇ ਤੇ ਹੁਸ਼ਮ ਸ਼ਨਾਸਾ ਸੇ ਤਾਈ ਜਿੰਦ ਬੇਬਸ ਹੋ ਗਈ ਏ ਸੋਨੇ ਮੂੰਹ ਮੂੰਹ ਵੇਖੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਤੇਥੇ ਆਣ ਕੇ ਬਸ ਹੋ ਗਈ ਏ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਮਾਹੌਲ ਡਿਸਟਰਬ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਵਕਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਅੱਲਾ ਕੀ ਤਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਮੁਲਾਕਾਤ ਆ ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਿਰਾਹ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਅੱਜ ਬਣ ਕੇ ਦੇਸਾਂ ਹੁਣ ਇੱਕ ਮਾਹੌਲ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੰਜ ਹੈ ਸਾਰੇ ਵਿਰਾਹ ਥੱਕੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅੱਲਾ ਸਲਾਮਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬਹੁਤ ¡Gracias!